अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत के इस आलमी खबरनामे में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। गाज़ा पर इजरायली बर्बरियत का सिलसिला ईद उल अज़हा के दौरान भी जारी रहा। ताज़ा हमलों में हमास रहनुमा समेत मजीद 40 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो गए। बैनुल-अक़वामी खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक इजरायली बर्बरियत के नतीजे में हमास रहनुमा असद अबू शरिया भी शहीद हो गए। दूसरी तरफ अमेरिकी कांग्रेस के बयानों अरकान ने अमेरिकी सदर ट्रंप से मुतालबा किया है कि गाज़ा इमदाद पहुंचाने के लिए तमाम सिफारती तरीके इस्तेमाल करें। दूसरी जानिब इजरायली मीडिया ने वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू की खुफिया ऑडियो रिकॉर्डिंग जारी की। खुफिया ऑडियो रिकॉर्डिंग में वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने वज़ीर दिफा गैलेंट और आर्मी चीफ की बरतरफी की असल वजह रबी को बताई है। ऑडियो में बरतरफी की वजह 7 अक्टूबर की नाकामी नहीं बल्कि फौजी सर्विस बिल में रुकावट थी। बिल का मकसद अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स को इजरायली फौजी खिदमत से इस्तिस्ना देना था। नेतन्याहू ने साबिक वज़ीर दिफा और आर्मी चीफ पर कानून साजी में रुकावट डालने का इल्जाम लगाया। नेतन्याहू का दावा है कि गैलेंट को गाज़ा और लेबनान में जंगी हिकमत अमली पर तनकीद के बाद हटाया गया था। इजरायली फोर्सेस ने बरतानवी परचमबरदार इंसानी इमदाद जहाज मदलिन को रोक लिया, जो आज़ादी फ्लोटिला इत्तेहाद के ज़ेरे इंतजाम था और बैनुल-अक़वामी पानियों में गाज़ा के करीब पहुंच रहा था। यह जहाज 12 कारकुनों को लेकर जा रहा था, जिनमें स्वीडिश माहौलियाती कारकुन ग्रेटा थेनबर्ग और फ्रांसीसी यूरोपीय पार्लियामेंट के रुकन रीमा हसन शामिल थे। यह जहाज गाज़ा पर इजराइल की बहरी नाकाबंदी को चैलेंज कर रहा था। इस वाक़े ने आलमी सतह पर शदीद रद्दअमल को जन्म दिया है। तुर्किया, ईरान और स्पेन समेत कई ममालिक ने इस इक़दाम को बैनुल-अक़वामी कानून की खिलाफ वर्जी करार दिया है और कुछ ने इसे बहरी ख़ज़ाक़ी या दहशतगर्दी से ताबीर किया। अक़वाम मुत्तहिदा के फ़लस्तीन के लिए ख़ुसूसी नुमाइंदे और कौंसल ऑन अमेरिकन इस्लामिक रिलेशंस जैसे इदारों ने कारकुनों की फौरी रिहाई का मुतालबा किया है और बैनुल-अक़वामी पानियों में शहरियों के खिलाफ ताकत के इस्तेमाल की सख्त मजम्मत की है। इजराइल के हालिया हमले पर बाज़ ममालिक का रद्दअमल भी सामने आया। तुर्किया ने गाज़ा जाने वाले इमदादी जहाज मदलन को लंगर अंदाज होने की इजाज़त ना देने पर इजराइल की सख्त मजम्मत की और कहा कि तल अवीव का आज़ादी फ्लोटिला इत्तेहाद के खिलाफ बैनुल-अक़वामी पानियों में इक़दाम बैनुल-अक़वामी कानून की वाज़ेह खिलाफ वर्जी है। तुर्क वज़ारत ख़ारजा ने एक बयान में कहा, नेतन्याहू हुकूमत का ये घिनौना अमल जो जहाज रानी की आज़ादी और समंदरी सलामती को खतरे में डाल रहा है, एक बार फिर जाहिर करता है कि इजराइल एक दहशतगर्द रियासत के तौर पर काम कर रहा है। फ्रांसीसी कानून साजों ने इमदादी जहाज मदलन को रोकने के बाद गिरफ्तार कारकुनों की रिहाई का मुतालबा किया। बायां बाजू की जमात फ्रांस एनबुड ने एक बयान में कहा है कि इमदादी जहाज पर कारकुनों को हिरासत में लेना बैनुल-अक़वामी कानून की खुली खिलाफ वर्जी है। ईरान ने बैनुल-अक़वामी कारकुनों को ले जाने वाले गाज़ा जाने वाले इमदादी जहाज को रोकने पर इजराइल की मजम्मत की और इसे बहरी दहशतगर्दी करार दिया। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बक्काई ने आज पीर के रोज़ कहा है कि ईरान अमेरिका को जल्द ही एक जवाबी तजवीज़ ओमान के जरिए पेश करेगा। ये तजवीज़ अमेरिकी पेशकश के जवाब में है, जिसे तेहरान ने नाकाबिल कबूल करार दिया है। एक ईरानी सिफारतकार ने कहा है कि अमेरिकी पेशकश ईरान की ज़मीन पर यूरेनियम अफजुदगी, ईरान के तमाम ज़ख़ीरा शुदा अफजुदा यूरेनियम को बैरून मुल्क भेजने और अमेरिकी पाबंदियां हटाने के इक़दामात पर इख्तिलाफ़ात को हल करने में नाकाम रही है। बकाई ने कहा, अमेरिकी तजवीज़ हमारे लिए काबिल कबूल नहीं है। ये पिछले मुज़ाकरात के अदवार का नतीजा नहीं थी। हम अपनी तजवीज़ को हतमी शक्ल देने के बाद ओमान के जरिए दूसरे फरीक को पेश करेंगे। ये तजवीज़ माकूल, मुंतक़ी और मुतवाज़िन है। बकाई ने मज़ीद कहा कि ईरान और अमेरिका के दरमियान जौहरी मुज़ाकरात के छठे दौर की तारीख के हवाले से अभी कोई तफसीलात मौजूद नहीं है। गुज़िश्ता हफ्ते ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामेनेई ने अमेरिकी पेशकश को मुल्क के मफादात के खिलाफ करार देते हुए मुस्तरद कर दिया था और अफजुदगी जारी रखने का अज़्म ज़ाहिर किया था। जापानी शहर ओकिनावा में एक अमेरिकी फ़िज़ाई अड्डे के अंदर जापानी फौजी तनसीब पर धमाका पेश आया। मुकामी मीडिया ने जख्मियों की इत्तला दी है। क्योडो न्यूज़ एजेंसी ने आज पीर को रिपोर्ट किया कि यह धमाका उस वक्त हुआ जब जापानी सेल्फ डिफेंस फोर्सेस के एहलकार बम नाकारा बनाने की कार्रवाई की तैयारी कर रहे थे। वज़ारत दिफा के तर्जुमान ने कहा कि इन्हें जनूबी जापान के इलाके में कार्डिना एयरबेस के अंदर जापानी सेल्फ डिफेंस फोर्सेस की तनसीब पर धमाके की इत्तलात मौसूल हुई। मुकामी मीडिया के मुताबिक इस वाक़े में 4 अफराद जख्मी हुए, लेकिन किसी की हालत खतरे में नहीं। अवामी नशरियाती इदारे NHK ने नामालूम वज़ारत दिफा के ज़राए का हवाला देते हुए कहा कि धमाका मुमकिना तौर पर गैर फटे बमों की आर्जी ज़ख़ीरा गाह में हुआ और हुक्काम सूरत हाल की तस्दीक करने की कोशिश कर रहे हैं। अमेरिका और चीन के आला सतही वफूद आलमी मईशत को हिला कर रख देने वाले तिजारती तनाज़ात का सदबाब करने के लिए आज पीर के रोज़ लंदन में मुलाकात किए।
چینی وفد جس کی قیادت نائب وزیر اعظم ہی لیفنگ کر رہے ہیں، امریکی وزیر تجارت ہارڈ لٹنیک، وزیر خزانہ اسکاٹ بیسنٹ اور تجارتی نمائندے جیمی سن گریڈ سے شہر کے ایک نامعلوم مقام پر ملاقات کر رہے ہیں۔ ان مذاکرات کے کم از کم ایک دن تک جاری رہنے کی توقع ہے۔ یہ مذاکرات گزشتہ ماہ جنوا میں ہوئے مذاکرات کے بعد ہو رہے ہیں، جنہوں نے تجارتی جنگ میں عارضی طور پر رک کی سانس فراہم کیا تھا۔ دونوں ممالک نے 12 مئی کو اعلان کیا تھا کہ انہوں نے کساد بازاری کے خدشات کو جنم دینے والے ایک اور دوسرے پر عائد کردہ 100% سے زائد محصولات میں سے زیادہ تر کو 90 دن کے لیے معطل کرنے پر اتفاق کیا۔ اس کے بعد سے امریکہ اور چین نے مصنوعی ذہانت میں استعمال ہونے والے جدید سیمی کنڈکٹرز، کارسازوں اور دیگر صنعتوں کے لیے اہم نایاب دھاتوں اور امریکی یونیورسٹیوں میں چینی طلبہ کے ویزوں کے حوالے سے سخت بیان بازی کی تھی۔ فلسطینی نژاد امریکی سپر ماڈل بیلا حدید نے مشہور بچوں کی معلمہ اور یوٹیوبر ریچل گرفن آکورسو کی ایک طاقتور نظم شیئر کی ہے جو غزہ کے حوالے سے امید اور یکجہتی کا پیغام دیتی ہے۔ ریچل گرفن آکورسو دنیا بھر میں مس ریچل کے نام سے جانی جاتی ہے۔ عرب نیوز کے مطابق مس ریچل کی نظم، جس کا عنوان لوگ بہادر تھے ہیں، سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ یہ ایک جذباتی پکار ہے کہ لوگ بہادری دکھائیں اور اپنی آواز نیکی کے لیے بلند کریں۔ نظم کچھ یوں شروع ہوتی ہے: رہنما زیادہ تر خاموش تھے، وہ ڈرتے تھے کہ وہ کیا کھو دیں گے۔ مشہور شخصیات زیادہ تر خاموش تھے، وہ ڈرتے تھے کہ وہ کیا کھو دیں گے۔ میڈیا زیادہ تر خاموش تھا، وہ ڈرتے تھے کہ وہ کیا کھو دیں گے۔ لیکن لوگ خاموش نہیں تھے، وہ بہادر تھے، اور نظم کا اختتام ان جملوں پر ہوا: لہٰذا کبھی ان کے لیے آواز بلند کرنا نہ چھوڑیں جو ضرورت مند ہے، دنیا کا انتظار نہ کریں۔ یہ عام لوگ تھے جو غیر معمولی بنے اور سب کچھ بدل دیا، ہمیں ہلا کر رکھ دیا اور ہمیں بچا لیا۔ گزشتہ ہفتے مس ریچل نے اس وقت سرخیوں میں جگہ حاصل کی تھی جب انہوں نے کہا کہ وہ فلسطینی بچوں کے حق میں آواز اٹھانے کے لیے اپنے کیریئر داؤ پر لگانے کے لیے بھی تیار ہیں، جو غزہ میں اسرائیلی بمباری کے تحت مصیبت کا سامنا کر رہے ہیں۔ بحرین کی قومی فضائی کمپنی گلف ایئر کی ایک پرواز نے طیارے میں بم کی اطلاع پر کویت انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ایمرجنسی لینڈنگ کی۔ طیارے میں 69 مسافر سوار تھے۔ کویتی سول ایویشن کے ڈائریکٹریٹ جنرل نے بتایا، ایمرجنسی لینڈنگ کے بعد گلف ایئر کی پرواز کا مکمل سیکورٹی معائنہ کیا گیا۔ تمام مسافروں کو بحفاظت طیارے سے نکال لیا گیا، کسی کے زخمی ہونے کی اطلاع نہیں ملی۔ ایویشن کے ترجمان عبداللہ راجحی نے ایک بیان میں کہا کہ تمام مسافروں کو ایک علیحدہ لانچ میں منتقل کر دیا گیا اور وہ خیریت سے ہیں۔ مسافروں اور عملے کی سیفٹی کو یقینی بنانے اور طیارے کو کسی بھی خطرے سے محفوظ کرنے کے لیے وزارت داخلہ اور متعلقہ حکام کے ساتھ احتیاطی اقدامات کیے گئے۔ ترجمان نے مزید کہا کہ ایمرجنسی لینڈنگ سے کویت ایئرپورٹ پر فلائٹ آپریشن متاثر نہیں ہوئی۔ مکہ مکرمہ کے نائب گورنر اور حج و عمرے کی مستقل کمیٹی کے نائب سربراہ شہزادہ سعود بن مشال بن عبدالعزیز نے اس سال حج سیزن کی کامیابی کا اعلان کیا۔ ایس پی اے کے مطابق مینا میں مکہ مکرمہ گورنریٹ کے ہیڈ کوارٹر میں خطاب کرتے ہوئے انہوں نے حج 2025 کو صحت، سلامتی اور خدمات سے متعلق کسی بھی واقعے سے پاک قرار دیا۔ انہوں نے گورنر مکہ شہزادہ خالد فیصل، وزیر داخلہ شہزادہ عبدالعزیز بن سعود بن نایف اور تمام حج کارکنوں کی جانب سے مملکت کی قیادت کو کامیاب حج سیزن کے انعقاد پر مبارکباد پیش کی۔ انہوں نے سیکیورٹی، صحت اور خدمات کے شعبوں کے ارکان کے ساتھ اس سیزن کی کامیابی میں کردار ادا کرنے والے رضاکاروں کا بھی شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے حج ضوابط، ہدایت کی پابندی اور تعاون کا ذکر کرتے ہوئے حجاج کی بھی تعریف کی جنہوں نے حج سیزن کی کامیابی میں بنیادی کردار ادا کیا۔ انہوں نے آئندہ سال کے حج کی تیاری فوری طور پر شروع کرنے کا بھی اعلان کیا ہے۔ سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز کے ترجمان القحطانی نے کہا ہے کہ حج 2025 موسم گرما کا آخری حج ہے۔ ایس پی اے کے مطابق انہوں نے کہا کہ اب موسم بہار میں آئندہ 8 حج آئیں گے، اس کے بعد مزید 8 حج سیزن موسم سرما میں آئیں گے۔ اس طرح ہم 16 سال کی مدت کے لیے گرمیوں کے موسم میں حج کو مکمل طور پر الوداع کریں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ خزاں کے موسم میں درجہ حرارت بتدریج بڑھے گا، یہاں تک کہ 25 سال بعد حج موسم گرما میں واپس آئے گا۔ انہوں نے کہا کہ یہ تبدیلی قمری کیلنڈر کے ٹائم سائیکل کا حصہ ہے۔ آنے والے سیزن میں زیادہ معتدل موسم میں مناسک حج کے امکانات میں اضافہ ہوگا۔ سعودی قیادت کو خلیجی رہنماؤں نے حج سیزن 2025 کی کامیابی پر مبارکباد کے پیغامات بھیج رہے ہیں۔ ایس پی اے کے مطابق امیر قطر شیخ تمیم بن حمد الثانی نے شاہ سلمان بن عبدالعزیز کو بھیجے گئے پیغام میں حج سیزن کی کامیابی کی مبارکبادی پیش کی اور مملکت کی مزید ترقی اور خوشحالی کی خواہش کا اظہار کیا۔
قطر کے نائب امیر وزیر اعظم و وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن بن جاسم آل ثانی نے بھی شاہ سلمان کو مبارکباد کا پیغام بھیجا۔ امیر کویت شیخ مشعل احمد الجابر الصباح نے سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کو مبارکباد پیش کی۔ انہوں نے مسجد حرم کی توسیع اور ترقی کے لیے اقدامات، عازمین حج کی خدمات کے لیے اسمارٹ اور جدید ٹیکنالوجی متعارف کرانے کی بھی تعریف کی۔ کویتی ولی عہد شیخ صبا خالد احمد الصباح نے بھی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کو مبارکباد کا پیغام روانہ کیا۔ عمان کے سلطان ہاشم بن طارق نے شاہ سلمان اور ولی عہد محمد بن سلمان کو مبارکباد پیش کی۔ متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زاید ال نہیان نے شاہ سلمان بن عبدالعزیز کو مبارکباد کے پیغامات بھیجے۔ امارات کے نائب صدر وزیر اعظم اور دبئی کے حکمراں شیخ محمد بن راشد ال مکتوم، نائب وزیر اعظم شیخ منصور بن زاید ال نہیان نے بھی پیغامات ارسال کیے۔ بحرین کے فرمانروا شاہ حمد بن عیسیٰ آل خلیفہ نے شاہ سلمان کو اپنے پیغام میں حج سیزن کی کامیابی اور بہترین انتظامات پر مبارکباد پیش کی۔ متحدہ عرب امارات کی ریاست راس الخیمہ کے حکمراں اور سپریم کونسل کے رکن شیخ سعود بن صخر القاسمی، ریاست شارجہ کے حکمران ڈاکٹر سلطان بن محمد قاسمی نے بھی مبارکباد کا پیغام بھیجا ہے۔